ڈبل ٹیپ تیز کے لے کا ڈبل ٹیپ تیز کے اس بے گٹو انشاءاللہ خا اس بے گٹو دا ولی اللہ نا کسان روڑے دا ولی اللہ کوناٹو سیلپی ٹولو بھی نوشا بے خا تو سے دو دا پینشمنٹ رہے آو آو پینشمنٹ خوی دے اس خا یو رو نخمو لگٹے لی وزد پاتی دے سونی آشا دا ولی اللہ خواہ خدا دا سارے لوگ ڈبل ٹیپ کرو یار ولی اللہ آپ کو سب سے غصہ کس بات پہ آتا ہے وہ چٹکم کو کمنٹ میں کچھ بولیں گے اس کے ساتھ ہاں وہ کچھ بول رہے بولنے کے لیے میں بول نہیں رہی ہوں یہ لڑکی ہے یہ میں ہوں گلنا برابر کے گلنا برابر کے بول رہے کچھ بولنے کے لیے میں بول نہیں رہی ہوں گلنا برابر کے انڈر کور بھائی ڈبل خلاص سیلفی لے گا طرف کوئی کھیل بھی نہیں رہا ایک لوگ بھی نہیں کھیل رہا صرف کمنٹ کر رہے ہیں وہ بھی اس کے لیے بل ایک ہی کمنٹ کر رہے ہیں بولو میں کیوں بولوں سیلفی اور تو لے گام بابا ساڑھے چھ سو لوگ دیکھ رہے اگر میرے ڈبل ٹیپ بھی کرو گے سیریسلی اگر ڈبل ٹیپ بھی کرو گے بارہ سو اسکور ایسے چلے یہ داس معلوم کی پرشتہ کو نور کڑے دا ین تا کو نور کڑے دا نما کو نور کڑے دا یہ چی چادر نہ مختلف دا انکار دے کڑے نہ دے پلوان پرشتہ دی خچ خان بابا نا کو نور کڑے دا منا غول لے بیا کو نور کڑے او نما اپیل کو یار میوٹ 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 روڈ مڑا میچ دے جیری جگہ سپورٹ کی اس گھٹ میچ تھی چیلنج جسو کی تو نہ میوٹ میوٹ یار میں نے نو جیری لے کسانو لے گا رور مو دیکھا نا میوٹ ادھا کون مرکو پاس مارا مارا دے پاس زبانی یوسف سارا زما پا خیال اگا سارا دے آو چھے بس دے چھوس کسان لڑ چھے سپورٹ ہی کی یار ٹولو ورشا میوٹی پاس پاس ہاں جیری اس میچ تے ولی اللہ سو کسان ولو لے گا یار یار دا سو غل خور انسان دے مڑا قسم پا اللہ میچ دے زو چی شیوے مو دا چی شیوے یار دلتا اس من چی شیو پانشمنٹ راتو کا پاسا
مانا ولا که خسن دیگه خبری یا ری تاسو سره سوی لارم خلیل خوا خوله ری لفه من چرا ولی ودر از ما چنکه نا جام کزتت با لارم لفه من وقت خوری خوال برور بند گوزن در رخ چوک دا و گیم نه ورور چوک بیادی چوک بگردی منز لو بو بیر لسه چلوش تو دیگه چی دا چوک دا کیا مال ہے لڑکی اس کا کیا جمال ہے لڑکی سترگی داستا سترگی زمادی